روزی تنگ کرنے والے، جو شخص روٹی کے چار لقموں پر یا قابض و لکھ کر 40 دن تک کھائے گا، بھوک پیاس زخم اور درد وغیرہ کی تکلیف سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ اے روزی تنگ کرنے والے، جو شخص روٹی کے چار لقموں پر یا قابض و لکھ کر 40 دن تک کھائے گا، بھوک پیاس زخم اور درد وغیرہ کی تکلیف سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ اے روزی تنگ کرنے والے، جو شخص روٹی کے چار لقموں پر یا قابض و لکھ کر 40 دن تک کھائے گا، بھوک پیاس زخم اور درد وغیرہ کی تکلیف سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔